السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون صاحب بات کر رہے ہیں اور کس شہر سے؟ جی احمد عطاری فیصل آباد سے عرض کر رہا ہوں. جی میرے والا عرض یہ ہے کہ خواب میں چاند دیکھنا کیسا؟ خواب دیکھنے والا کون ہے؟ کیا شادی شدہ ہے؟ شادی شدہ ہے جی. اچھا اولاد ہے؟ جی دو بچے ہیں ہم کے. دو بچے ہیں. اچھا یہ بتائیں گے کہ جس نے خواب دیکھا ہے تو چاند کی کیفیت کیا تھی، یعنی کہ روشن تھا، دھندلا تھا، کیسا تھا؟ جی وہ چاند چودھویں رات کا چاند تھا، روشن تھا. روشن چاند تھا، ٹھیک ہے. روشن چاند کا دیکھنا بہت اچھا ہوتا ہے، یہ اولاد ملنے کی بھی علامت ہوتی ہے اور معاملات میں بہتری کی بھی علامت ہوتی ہے. یعنی کہ اگر خواب دیکھنے والے کے معاملات میں مشکل تھی، کوئی دشواری تھی، کوئی تنگی تھی، تو اللہ پاک کی رحمت سے وہ بہتری کی طرف جائے گا. اور اسی طرح سے اگر شادی شدہ ہے اور اولاد کی طلب ہے تو اللہ پاک اس کو اولاد کی نعمت سے نوازے گا. تو اچھا خواب ہے، اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے بھائی.